अस्सलाम अलैकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान इस्तांबुल में जारी मुज़ाकरात में एक दफ़ा फिर डेडलॉक आ गया है। पाकिस्तान और अफगान तालिबान के वफूद के दरमियान मुज़ाकरात का तीसरा दौर कल शुरू हुआ था। खबरों के मुताबिक कल मुज़ाकरात 13 घंटे से ज़ायद तक जारी रहे और आज भी सपहर से मुज़ाकरात जारी थे। और अब सिफारती ज़राए से यह खबर सामने आई है कि इस्तांबुल में पाक अफगान मुज़ाकरात बेनतीजा रहे और पाकिस्तानी वफ़द वतन वापसी के लिए तैयार है। इससे पहले वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने एक्स पर पोस्ट में थोड़ी देर पहले लिखा कि पाकिस्तान मुज़ाकरात में सालिसी पर ब्रदर मुमालिक तुर्की और कतर का शुक्रगुजार है। ये जिम्मेदारी अफगानिस्तान पर है कि वो दहशत गर्दी को कंट्रोल करने के अपने देरीना आलमी, इलाकाई और दो तरफा वादों पर अमल करे जिसमें वो अब तक नाकाम हो गए हैं। अता तारड़ ने मज़ीद लिखा कि पाकिस्तान अफगान अवाम के खिलाफ कोई बुरा इरादा नहीं रखता, ताहम अफगान तालिबान रजीम के ऐसे इक़दामात की हिमायत नहीं करता जो अफगानिस्तान के अवाम के साथ साथ पड़ोसी ममालिक के मफाद के खिलाफ हों। पाकिस्तान अपने अवाम के तहफ़्फ़ुज़ और अपनी खुद मुख्तारी के लिए तमाम ज़रूरी ऑप्शंस का इस्तेमाल जारी रखेगा। मगर इससे पहले आज ही तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर अंद्राबी ने हफ्तावार ब्रीफिंग के दौरान मुज़ाकरात की तफसीलात बताते हुए कहा था कि पाकिस्तान ने सालिसों को शवाहिद पर मबनी मुतालबात हवाले कर दिए हैं। सालिसों ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ की मुकम्मल तायीद की है और सालिस अफगान तालिबान के साथ हमारे मुतालबात पर एक एक नुक्ते पर बातचीत कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर चलने वाली खबरें ख़ासतौर पर जो अफगान साइड से आ रही हैं उन खबरों पर ध्यान ना दिया जाए। वाज़ेह है कि कल जब इस्तांबुल में पाक अफगान मुज़ाकरात जारी थे तो तालिबान हुकूमत के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने दावा कर दिया था कि पाकिस्तानी फोर्सेज ने स्पिन बोल सरहद पर फायरिंग की है जिससे मकामी आबादी में तशवीश पैदा हो गई है। मगर पाकिस्तान ने तालिबान के इस इल्ज़ाम को उसी वक्त मुस्तरद कर दिया था। इसके अलावा सहाफ़ी समी यूसुफजई के मुताबिक कंधार से ज़राए ने बताया है कि इस्तांबुल मुज़ाकरात में शिरकत से पहले अफगान वफ़द ने अपने अमीर हैबतुल्लाह अखुंज़ादा के साथ तफसीली मुलाकात की थी जिसमें उन्हें हिदायत दी गई थी कि पाकिस्तानी वफ़द के दबाव में आए बगैर सिर्फ वो कमिटमेंट्स दी जाएं जिन्हें हकीकी तौर पर पूरा किया जा सकता हो। तुर्की में क्या सूरत हाल रही? क्या वाकई पाकिस्तानी वफ़द वापस आ रहा है? क्या डायलॉग में डेडलॉक हुआ है? वापस शुरू होंगे या ख़त्म हो गए? हमारे साथ मौजूद है वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ साहब। ख्वाजा साहब बहुत शुक्रिया में ज्वाइन करने के लिए। सालिसों ने बहुत कोशिश की, दोबारा पाकिस्तान अफगानिस्तान को बिठाया, क्या कहा जा सकता है फिर डेडलॉक हो गया? देखें, इस वक्त बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, इस वक्त कंप्लीट डेडलॉक है और एक इंडेफिनेट से किस्म के फेज में जो मुज़ाकरात जो है दाखिल हो गए हैं। पहले तो ये था ना कि दो जो राउंड्स हुए उसके बाद जो है तय पाया था कि जी तुर्की में जो मजीद मुज़ाकरात होंगे, लेकिन ये दोबारा किसी ग्राउंड के प्रोग्राम के बगैर जो है वो तात्कुल का शिकार हो गए हैं और इस वक्त कोई दोबारा या तीसरा चौथा राउंड जो है उसकी कोई ना प्रोग्राम है और ना उसकी इस वक्त कोई उम्मीद है। और पाकिस्तान में शुक्रगुजार है पाकिस्तान तुर्की का भी और कतर का भी, तो उन्होंने नहायत खलूस के साथ, सिंसेरिटी के साथ, कमिटमेंट के साथ जो है सालिसों का रोल अदा किया और वो हमारा मौक़िफ़ जो है उसकी बिल्कुल उसकी लॉजिक के लिए उसके जो स्टैंड है उसका सच्चाई जो है उसकी बिल्कुल हमायत करते हैं और उन्हें पूरी कोशिश की और बग़ैर लिखाई पढ़ाई के इवन जो अफगान वफ़द था वो भी हमारे मौक़िफ़ के साथ जो है मोर और लेस जो है वो एग्री करता था, लेकिन लिखने पे जो है वो राज़ी नहीं थे। वो हमारी ज़बानी कलामी कह रहे थे कि हम पे एतबार किया जाए जिसकी कोई गुंजाइश नहीं है। बैनुल-अक़वामी जो भी मुज़ाकरात होते हैं उनकी शक्ल जो है अल्टीमेटली जो है वो तहरीर में सामने आती है। ज़बानी कलामी वादे जो है चलें होते। साहब आपने हमारे शो में भी कहा था कि जब रिटन में होगा तो ही बात आगे बढ़ेगी, क्योंकि ज़बानी कलामी पहले भी बहुत कमिटमेंट दी उन्होंने पूरी नहीं की। नाउ द प्रॉब्लम इज, जब आप ये कह रहे हैं कि अब आगे की उम्मीद नहीं है, डेडलॉक हो गया, जब आगे की उम्मीद नहीं है तो इसका मतलब है डेडलॉक के साथ साथ ब्रेक डाउन हो गया, मुज़ाकरात खत्म? जी, इस वक्त तो एज वी स्पीक जो है मुज़ाकरात जो है खत्म हो चुके हैं और जब कोई और ये आप इसलिए भी कह रहे हैं कि क्या सालिसों ने भी हाथ उठा दिए हैं आप कि जी अब हमारे बस की बात नहीं है इस मामले को हल करना, आगे बढ़ाना? देखें, मैं दो जो राउंड जो पहले हुए हैं उसमें सालिसों ने एक कमिटमेंट जो है वो ली थी कि जी एक और राउंड कर लेते हैं। पिछला राउंड जब नाकाम हुआ है इस्तांबुल के अंदर, उसके बाद भी उन्होंने कमिटमेंट ली
کہ جی اگلے راؤنڈ میں جو ہے پارٹیسپیٹ کریں, کوئی نہ کوئی راستہ نکل آئے گا. لیکن اب جو ہے سالسوں نے بھی ہاتھ اٹھا لیے. اگر وہ ذرا سا بھی ان کو امید ہوتی اور اس امید کے بنیاد کے اوپر وہ ہمیں کہتے کہ بھئی ہمیں یہ امید ہے تو ابھی ٹھہر جائیے, تو ہو سکتا ہم ٹھہر جاتے. ہمارا واپس آنا, خالی ہاتھ واپس آنا, اس بات کی دلیل ہے کہ ہمارے سالسوں کو بھی جو ہے وہ افغانیوں سے کوئی امید جو ہے اب کوئی رہ نہیں گئی, اس کی وجہ سے ہمیں واپس آنا پڑ رہا ہے. اور سچویشن جو ہے وہ اگر خدا خواستہ فلیئر اپ ہوتی ہے, ان کی سرزمین سے ہمارے اوپر جو ہے وہ اٹیکس ہوتے ہیں, تو پھر اس لحاظ سے یا اس کی جو بھی ویلوسٹی ہوگی یا جو بھی گریوٹی ہوگی اس کے حساب سے ہم ریئیکٹ کریں گے انشاءاللہ تعالی. صاحب, اور کیونکہ پچھلی دفعہ یہ ہوا کہ کوئی معاہدہ نہیں ہوا تھا مگر سیز فائر ایکسٹینڈ ہوا تھا کل تک کی تاریخ کے لیے کہ پھر مذاکرات ہوں گے, اور پھر مذاکرات شروع ہو گئے دوبارہ استنبول میں. ایز آف ناؤ اگر تو کیا سیز فائر بھی ختم سمجھا جائے, یا سیز فائر ہے یا پاکستان یہ اس وقت تک ہے جب تک کہ ان کی سرزمین سے پاکستان میں کارروائی نہیں ہوتی؟ کیا اس وقت کیا اسٹیٹس ہے؟ دیکھیں, اگر جب تک ان کی زمین سے کوئی کارروائی نہیں ہوتی تو سیز فائر ہمارے لیے تو قائم ہے, لیکن دا مومنٹ ان کی طرف سے جو اگر سیز فائر کی خلاف ورزی ہوتی ہے تو پھر ہم اس کا جواب دیں گے اور مؤثر جواب دیں گے. اچھا, اور مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ آج کے مذاکرات کے حوالے سے اور کل کے یہ بھی اطلاعات آتی رہیں کہ پہلے اس بات پر مسئلہ تھا کہ جی پاکستان جو ریٹن کہہ رہا ہے کہ آپ دیں, اس کے لیے وہ تیار نہیں ہو رہے تھے, مگر کافی باتیں تسلیم کر رہے تھے. یہ آپ بھی بتا رہے تھے, مختلف جو رپورٹرز ہیں وہ بھی اندر کے ذرائع سے یہ بات بتا رہے تھے. بٹ ناؤ آج تو یہ اطلاعات بھی آنے لگی کہ انہوں نے خود اپنی انریزنیبل ڈیمانڈز آگے رکھ دی ہیں. کیا ایسا بھی ہوا؟ دیکھیں, وہ تو کوئی ڈیمانڈ اگر انہوں نے رکھی ہیں, مجھے ان کی ڈیٹیلز نہیں پتا, لیکن اگر انہوں نے ڈیمانڈ جو بھی رکھی ہیں وہ تو ایک قسم کا جو ہے وہ اسکیپ جو چاہ رہے تھے, ان کو پتا تھا کہ یہ ناکام ہو رہے ہیں, تو ان کی طرف سے جو ہے کوئی ڈیمانڈ اس قسم کی رکھی ہے کہ پاکستان نے انکار کیا ہے. لیکن حقیقتاً یہ ہے کہ ہماری ڈیمانڈ کے اوپر, اور جو واحد ڈیمانڈ ہے ہماری جو ہمیں سب سے زیادہ ہمارے لیے جو ہے اہمیت رکھتی ہے کہ ان کی سرزمین سے ہمارے اوپر جو ہے اٹیک نہ ہو, ہمارے اوپر جو ہے وہ اگریشن نہ وہاں پہ ہو, اور یہ لوگ جو ہے ہمارے شہریوں کو, ہمارے سویلینز کو, ہمارے فوجیوں کو, ہماری انسٹالیشنز کو جو ہے وہ اٹیک کرتے ہیں, مسجدوں کو اٹیک کرتے ہیں, اسکولوں کو اٹیک کرتے ہیں, اور اس قسم کے اداروں کو اٹیک کرتے ہیں جو کمبیٹنٹ نہیں ہوتے, ان کو اٹیک کرتے ہیں. تو پھر اس طرح تو اسی طرح ہی صحیح. جب پچھلے مذاکرات ختم ہوئے تو ایک میکینزم کی بات ہوئی تھی کہ جو ثالث دیکھیں گے کہ دونوں ممالک سیز فائر کی پاسداری کریں, اگر خلاف ورزی ہو تو اس کو دیکھا بھی جائے گا, جرمانے تک کا معاملہ ہوگا کہ دیکھا جائے گا کس نے خلاف ورزی کی. تو اب وہ بھی میکینزم کچھ ایسا ایگزسٹ نہیں کرتا ہے. اب پاکستان افغانستان اب ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہی ہیں کہ خلاف ورزی ہوئی تو پھر آمنے سامنے ہوں گے ملیٹریلی. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. میں کوئی اس وقت کوئی آپ کہہ سکتے ہیں کوئی فلمزی قسم کا بھی جو ہے سیٹ اپ یا ایک اسکیلیٹن جو ہوتا ہے, ایک ڈھانچہ جو ہے وہ نہیں ایگزسٹ کرتا, وہ بالکل اس وقت ایگزسٹ نہیں کرتا. میں سمجھتا ہوں کہ ان کے اس انکار کے بعد کہ یہ ہماری سرزمین سے جو ہماری گارنٹی چاہتے ہیں, اگر وہاں سے نہیں ہو رہے تو گارنٹی دے دیں, پھر بھی گارنٹی دے دیں. اگر کوئی اندیشہ بھی ہے, فرض کریں میں مفروضے پہ بات کرتا ہوں کہ اگر کوئی اندیشہ بھی ہے, اگر وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہو رہے, تو ہمارا اگر اندیشہ جو ہے اس کو ریڈریس کرنے کے لیے کہتے کہ جی ٹھیک ہے آپ کے اندیشے کی جو ہے ویل ٹیک کیئر آف اٹ. تو یہ جو اس قسم کے تو کسی قسم کا وہ کمفرٹ دینے کو ہمیں تیار نہیں تھے, کسی قسم کا کمفرٹ دینے کو تیار نہیں تھے. تو خیر صاحب, اب صحافی یوسف زئی صاحب ہیں, ان کی خبر کے مطابق کہ استنبول میں شرکت سے پہلے افغان وفد نے اپنے امیر ہیبت اللہ اخوندزادہ کے ساتھ تفصیلی ملاقات کی, جس میں ان کے امیر نے ہدایت دی انہیں کہ پاکستانی وفد کے دباؤ میں آئے بغیر صرف وہ کمٹمنٹس کی جائیں جنہیں حقیقی طور پر پورا کیا جا سکتا ہو. تو کیا یہ وہ کمٹمنٹ ہے جو وہ پورا نہیں کر سکتے, اس لیے نہیں دی کیونکہ ایک ملٹیپل ظاہر جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں معاملات کے, کیا وہ جان بوجھ کر پاکستان میں کارروائیاں کرتے ہیں, ان کی بیکنگ کے ساتھ کارروائیاں ہوتی ہیں, یا ان کے کنٹرول میں نہیں ہے وہ طالبان جو کہ پاکستان میں آ کے کارروائیاں کرتے ہیں ان کی سرزمین سے؟ دیکھیں, میں جو آپ نے جو پہلا حصہ ہے آپ کی جو آپ نے ابھی جو بات کی ہے اس کا یہ ہے کہ جو ملا ہیبت اللہ صاحب نے کہا ہے کہ جو آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے آپ کی کمٹمنٹ نہ, اس کا مطلب ہے کہ وہاں سے ہو رہی ہے دار اندازی
وہاں سے ہماری سرحد کے اندر آ کے جو ہے دہشت گردی کی جا رہی ہے. ہمارے شہروں میں, ہمارے گاؤں میں, ہمارے قصبوں کے اندر ہماری افواج کے اوپر حملہ ہو رہا ہے, اسکولوں کالجوں پہ حملے ہو رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو اس چیز کا پتہ ہے اور وہ ایک قسم کی انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ یہ ہمارے قابو میں نہیں ہے. تو اگر وہ ہمارے قابو میں تو ہمیں پھر قابو کر لینے دیں. ہمارے پاس اللہ کے فضل سے اس کے ذرائع بھی ہیں, ان کے جو بھی ریکوائرڈ جو ہوتی ہے لوازمات جو ہیں وہ سارے ہیں ان کو قابو کرنے کے لیے. دین وہ ہمارے اور ان کے درمیان میں نہ کھڑے ہوں. پھر ان کی سرزمین پہ اگر ہمیں جانا پڑتا ہے تو دے شوڈ ہیو سمپتھی ود اس, ناٹ ود دیم. میں تو ملا ہیبت اللہ صاحب کی جو اسٹیٹمنٹ ہے اس کو انٹرپریٹ کر رہا ہوں. اس کی تو تشریح یہی نکلتی ہے کہ اگر وہ ہمیں کمٹمنٹ ان کی نہیں دے سکتی تو کم از کم یہ تو ان کو جو ہے اعتراض نہیں ہونا چاہیے کہ پھر اگر ان کی کمٹمنٹ جو ہے نہیں آ سکتی ہمیں تو ہمیں پھر اپنے تحفظ کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنے دینا, اور وہ ہم کریں گے بالکل. اس میں کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے. اچھا, پھر مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ اس ساری صورتحال میں معاملہ یہ ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان تقریباً ایک بریک ڈاؤن تھا بات چیت کا, جیسا کہ آپ پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ متعدد وفد گئے, متعدد سطح پر ان سے بات کی گئی, انہوں نے وربل گارنٹیز دی, نہیں پوری ہوئی. پھر ثالث بیچ میں پڑے. اب ثالث بھی آپ خود بھی کنفرم کر رہے ہیں کہ ثالثوں نے بھی ہاتھ اٹھا لیے. تو بات بالکل نہیں ہو پائے گی اب, کیونکہ اب صورتحال یہ ہے کہ پچھلے دنوں تو یہ تک ہوا کہ ہمارے پاکستان کے فارن منسٹر اسحاق ڈار صاحب نے اگر یہ کہا کہ وہاں سے کال آئی تھی, رابطہ ہو رہا تھا, تو اس پر بھی جو ہے وہ ڈسپیوٹ پیدا ہو گیا کہ کس نے کتنی کالیں کی تھی, نہیں کی تھی, کس نے اٹھائی نہیں اٹھائی. تو یہ کمپلیٹ بریک ڈاؤن ہے دونوں ممالک کے درمیان. شاہ صاحب, اپنا شاہ زیب, ایک بات جو ہے یہ سمجھنے کی ضرورت ہے ہمیں بھی اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی کہ افغان حکومت کوئی ایک اکائی نہیں ہے, اس کے اندر بے شمار پاور سینٹرز ہیں. میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا. وہاں پہ جو مین ان کا جو سٹرکچر ہے کابل کے اندر اس میں بھی گروپنگ ہے, اور وہ جو ہے ایک اکائی ہو نا, یہ ایک یونیفائڈ قسم کا سٹرکچر آپ کے سامنے ہو تو اس سے بات کا جو ہے وہ کوئی سلسلہ بڑھ بھی سکتا ہے, اس کا نتیجہ بھی نکل سکتا ہے, اس پہ اعتبار بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن جب سٹرکچر جو ہے ایک منتشر قسم کا, ایک آپ کہہ سکتے ہیں ایک جلوس ہے یا ایک منتشر سے اجزاء ہیں جن کی اپنی اپنی مرضی ہے, جن کے اپنے اپنے انٹرسٹ ہیں, جن کے اپنے اپنے پاور سینٹرز ہیں, اس صورت میں جب تک ایک اور بھی ضرورت پڑ جاتی ہے کہ یہ سارا کچھ جو ہے رائٹنگ ہو. کل وہ کہیں جی کہ الف نے بات کی تھی, بے نے تو نہیں انڈورس کی تھی, یا بے نے اور الف نے بات کی تھی تو پے نے تو نہیں انڈورس کی تھی. تو یہ مکرمے کے چانسز جو ہیں ان لوگوں کے ہر وقت جو ہے بڑے برائٹ رہتے ہیں. یہ قابل اعتبار لوگ نہیں ہیں. ان پہ جب تک گواہیاں نہیں پڑیں گی, یہ انگوٹھے جو ہے گواہوں کے سامنے نہیں لگائیں گے, قطری ہوں یا ترکیے کے ہوں یا کوئی اور ہمارے ہمسائے ہوں, بہت سے ہمسائے ہیں جو ان کے ساتھ بھی ان کے روابط ہیں اور ہمارے ساتھ بھی ان کی محبت کے تعلق ہے. ان میں تب تک نہیں ہو سکتا. ان کی زبانی باتوں میں کون اعتبار کرے گا؟ یہ آپس میں ایک دوسرے پہ اعتبار نہیں کرتے زبانی باتوں کے اوپر. مجھے بتا دیں, دنیا میں ایک ملک بتا دیں, ون کنٹری جو ان کی زبانی باتوں پہ اعتبار کرے گا. انہوں نے جو دہشت گردی جو ہے اس خطے کے اندر نہ کرنے کا رائٹنگ میں قطر میں جو دیا ہوا ہے, جب قطر میں جب ان کا ہوا تھا, جب انخلا ہوا ہے امریکی فوجوں کا اور انہوں نے ٹیک اوور کیا ہے, انہوں نے رائٹنگ دیا ہوئی, کمٹمنٹ دی ہوئی ہے. وہ کمٹمنٹ جو ہے ہم جو ایک روبدو بات کر رہے ہیں یا بائی لیٹرل بات کر رہے ہیں وہ تو ہمارے کانٹیکسٹ میں ہے نا, ان کے کانٹیکسٹ میں, ہمارے کانٹیکسٹ میں, لیکن ایک وائڈر کانٹیکسٹ کے اندر دے ہیو کمٹمنٹ ٹو دا انٹرنیشنل کمیونٹی. اور انہوں نے سارے جہان کے دہشت گرد وہاں پہ کٹے کر لیے ہوئے ہیں. داعش ادھر ہے, آئیسس ادھر ہے, القاعدہ ادھر ہے, آپ نام لیتے جائیں, سارے فرینچائز دہشت گردی کے وہاں پہ موجود ہیں. تو خواجہ صاحب, اس وقت یہ کہا جا سکتا ہے پاکستانی وفد واپس آ رہا ہے پاکستان؟ جی واپس آ رہا ہے. مجھے میرا 20-25 منٹ پہلے تک جو رابطہ تھا وہ واپس آ رہا ہے. بہت شکریہ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب. گفتگو آپ نے سنی. پاکستان کے اور افغانستان کے, افغان طالبان کے ڈائلاگ ناکام ہو گئے ہیں. سیز فائر اب ہولڈ نہیں کر رہا ہے. اگر وہاں سے کوئی بھی کارروائی ہوئی تو پاکستان جواب دے گا. وہ جو ایک میکینزم تھا کہ ثالث دیکھیں گے, مانیٹرنگ ایک میکینزم ڈیولپ ہوگا, وہ سب ختم ہو چکا ہے. اور اگر وہاں سے کوئی کارروائی ہوتی ہے تو پاکستان جواب دے گا. یہ واضح طور پر اعلان کر رہے تھے پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف. پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں 27 آئینی ترمیم کے معاملے پر.
हुकूमत की सबसे बड़ी इत्तेहादी पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास खत्म हो गया है। इजलास के बाद पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने अहम ऐलान किए हैं। अब से कुछ देर पहले बिलावल भुट्टो जरदारी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि पीपल्स पार्टी आइन के आर्टिकल 243 में तरमीम की हिमायत करेगी। इसके अलावा आइनी अदालत के क़याम समेत मिसाक जमहूरियत के दीगर निकात के साथ वफाकी हुकूमत से बात करेगी। और जजेस के ट्रांसफ़र के हवाले से हमारी तजवीज़ है कि ये मामला जुडिशल कमीशन ले जाया जाए। मुतालिका हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस को कमीशन में वोटिंग मेंबर बना दिया जाए। जिस जज का ट्रांसफ़र किया जा रहा है जुडिशल कमीशन उन्हें बुलाकर जज की राय ले सकता है। इसके अलावा पीपल्स पार्टी दीगर तमाम मुजव्वज़ा तरामीम की हिमायत नहीं करेगी। 243 के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस अमेंडमेंट को हमायत भी करेंगे, वोट भी करेंगे। हम इस नतीजे पे पहुंचे कि मसूली तौर पे बिल्कुल इस आइडियल के साथ है कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स बनने चाहिए। साथ साथ चार्टर डेमोक्रेसी के दूसरे भी अनफिनिश्ड एजेंडा आइटम्स जरूर मौजूद हैं। हम हुकूमत से इंगेज करेंगे और देखेंगे कि हम कौन से बाकी पॉइंट्स पे भी कंसेंसस बनाया जा सकता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सजेशन ये है कि जुडिशल कमीशन में जिस कोर्ट से वो जज साहब ट्रांसफर हो रहा है उस कोर्ट का चीफ जस्टिस और जिस कोर्ट में वो जज साहब को ट्रांसफर करने की कोशिश किया जा रहा है उस कोर्ट का चीफ जस्टिस, उन दोनों चीफ जस्टिस साहिबान को हम वोटिंग मेंबर्स बना दे उस कमीशन का जब वो ट्रांसफर का फैसले कर रहे हैं। और वो फिर जो कमीशन है वो उस जज साहब को बुला भी सकते हैं, उनसे पूछ सकते हैं कि उनका राय क्या है और हतमी फैसला जो ट्रांसफर जजेस का है वो उसी फोरम से किया जाए। जहां तक ड्यूअल नेशनैलिटी का सवाल है, इलेक्शन कमीशन का प्रपोजल है और मुख्तलिफ दूसरे एग्जीक्यूटिव मैजिस्ट्री का जो प्रपोजल है उस पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आपस में इत्तेफाक राय पैदा नहीं कर सके, तो मैं उस पोजीशन में नहीं हूं कि मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वोट या हमायत उन बाकी आईनी तरमीम के जो तजवीज़ है वो इस वक्त में उस पोजीशन में नहीं हूं। इसके अलावा बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक सवाल के जवाब में कहा कि अगर आर्टिकल 243 में तरमीम का नुकसान जमहूरियत को हो रहा होता तो मैं खुद इसकी मुखालफत कर रहा होता। अगर 243 का नुकसान सिविलियन सुप्रीमेसी को हो रहा होता, जमहूरियत को हो रहा होता तो मैं खुद मुखालफत कर रहा होता। मैं इसलिए इसका हमायत कर रहा हूँ कि ये इन चीज़ों को नुकसान नहीं पहुँचा रहे हैं। जो फैसले हुकूमत ने लिए जंग जीतने के बाद, जो रिस्पेक्ट पाकिस्तान को मिला है, अब वो आईनी और कानूनी कवर दिया जा रहा है और उसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खुल के हमायत कर रही है। इसके अलावा आपसे कुछ देर पहले ये खबर सामने आई है कि वज़ीर आज़म ने काबीना का इजलास तलब कर लिया है। अयाज अकबर यूसुफ़ज़ई की खबर के मुताबिक 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के मामले पर वज़ीर आज़म ने काबीना का इजलास कल सुबह तलब कर लिया है। वज़ीर आज़म अज़रबैजान से वीडियो लिंक के जरिए काबीना इजलास की सदारत करेंगे। ज़राए के मुताबिक हुकूमत ने आईनी तरमीम के हवाले से पीपल्स पार्टी की तजावीज़ कबूल कर ली हैं। काबीना आईनी तरमीम के मुसवदे की मंजूरी देगी और फिर आईनी तरमीम कल सेनेट इजलास में पेश भी कर दी जाएगी। इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ वज़ीर मुमलिकत बराए कानून बैरिस्टर अकील मलिक साहब मौजूद हैं जो 27वीं आईनी तरमीम के अमल में हुकूमत की तरफ से बराह रास्त शरीक हैं। किन शिकों पर काम हो रहा है, क्या क्या मामला आगे बढ़ेगा, इस सब पर बात करेंगे। बैरिस्टर अकील मलिक साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। ज़ाहिर है आप बाकायदा तौर पर जानते हैं कि क्या क्या हो रहा है, किस तरीके से लॉ मिनिस्ट्री इस हवाले से काम कर रही है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने 3 के अलावा तमाम बातें कर दी हैं मुस्तरद। कल उनका इजलास हुआ, 243 पर उन्होंने कहा कि हम राजी हैं, बाकी के लिए कल बात करेंगे। बाकी और 2 चीज़ों के लिए वो माने, ट्रांसफर ऑफ जजेस, बट उसकी भी एक कंडीशन है, उस पर मैं आऊँगा। और दूसरा जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, मगर उसमें भी वो इस बात पर माने कि आप चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की दीगर चीज़ों पर बात करें। तो जो बातें दूसरी थी कि NFC में जो प्रोविंशियल शेयर है उसमें प्रोटेक्शन को रिमूव कर दिया जाए, इसके अलावा जो दीगर मामला थे वो सब मुस्तरद कर दिए पीपल्स पार्टी ने। हुकूमत कैसे आगे बढ़ेगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाहज़ेब साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए बिल्कुल इसके जो कॉन्टूर्स हैं वो आपके सामने हैं। बिलावल साहब ने अपनी ट्वीट के थ्रू भी और इवन अदरवाइज़ अभी जो रिसेंटली उनकी CEC की दूसरी मीटिंग के बाद जो उन्होंने प्रेसर किया है, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, वो आपके सामने है। जो एरियाज़ जिन पे काम हो रहा था वो आपके सामने है कि आर्टिकल 243 ऑफ कोर्स, उसके साथ साथ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, उसके साथ जो एजुकेशन और पॉपुलेशन के ऊपर, और उसके साथ साथ ट्रांसफ़र ऑफ जजेस भी थे, और उसके साथ साथ एक और एरिया था जो ड्यूल नेशनैलिटी का एरिया था, जिसमें मुझे नहीं समझ आई कि बिलावल साहब ने क्यों किस बेसिस पे एतराज़ उठाया है। बिकॉज बसीयत पार्लियामान एज पार्लियामेंटेरियंस, जब हमारे पास ये राइट नहीं है कि हम किसी और मुल्क का पासपोर्ट रख सकें और इलेक्शन जो है
मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट रह सकें। तो जो सर्विस ऑफ पाकिस्तान में लोग हैं, डिफेंस फोर्सेस, जुडिशरी जो हुकूमत में हैं, ब्यूरोक्रेसी में हैं, बिल्कुल एक टाइम लाइन के साथ ये चीज़ वाज़ेह थी कि आपको डिक्लेयर करनी होगी अपनी नेशनलिटी, अगर डुअल नेशनलिटी है, और आपको रिनाउंस करनी होगी किसी दूसरे मुल्क की शहरियत। तो इस पे तो मेरे ख्याल से इत्तेफाक हो सकता था, ये कोई ऐसी बड़ी बात नहीं थी। इफ एनीथिंग ये तो बड़ी उन्होंने कहा कि पार्टी के अंदर भी इत्तेफाक राय नहीं हो सका। उन्होंने एक तो 3 बातें वो बताई जिसमें पार्टी के अंदर इत्तेफाक राय हुआ, बाकी बातें वो बताई जिसमें पार्टी में इस बात पर इत्तेफाक राय हुआ कि पार्टी उनको मुस्तरद करती है। डुअल नेशनलिटी पे उन्होंने कहा कि आपस में इत्तेफाक नहीं हो सका। आप ये कह रहे हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ जो सरकारी मुलाजमीन हैं, चाहे वो फिर अदलिया से वाबस्ता हो, चाहे वो आर्म्ड फोर्सेस से वाबस्ता हो या ब्यूरोक्रेसी से वाबस्ता हो, उनके लिए डुअल नेशनलिटी उसी तरीके से ख़त्म की जा रही थी जैसे कि पार्लियामेंटेरियंस के लिए है, और लोगों के लिए नहीं। ये प्रपोजल है जी, एब्सोल्युटली। और उसमें सर्टेन एक्सेप्शंस थी कि जो कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉयज़ हैं या जो टेक्निकल नो हाउ रखते हैं, जो टेक्निकल जिनके पास नॉलेज है, जो आप कॉन्ट्रैक्ट पे जो मुलाजमीन तो नहीं कहूँगा मैं, इट्स नॉट प्रॉब्ली एन अप्रोप्रिएट वर्ड, बट लेकिन जो कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉयज़ हैं इस हवाले से जो हुकूमत में वेरियस मिनिस्ट्रीज़ में भी काम करते हैं, उनके लिए कुछ सर्टेन एक्सेप्शंस थी। बट आई थिंक दिस इज़ समथिंग दैट वी कुड हैव एग्रीड अपॉन। लेकिन उस पर बिल्कुल उन्होंने कहा कि पार्टी के अंदर सीईसी के अंदर इत्तेफाक राय नहीं हो सका। बरकैफ आगे बढ़ते हुए मैं समझता हूँ कि जो ट्रांसफ़र ऑफ जजेस के हवाले से उनकी तजवीज़ है, वो हुकूमत बिल्कुल इसको ज़ेर गौर लाएगी। एंड आई थिंक इट्स समथिंग दैट्स वेरी फेयर कि जो जज है उससे भी आप पूछ लें, वही जेसीपी का जो मैकेनिज़्म है उसके अंदर वो 2 मेंबर्स आ जाएं, जिस अदालत में जाना है उसका हाई कोर्ट का जो है चीफ जस्टिस हो, और जिस अदालत से जा रहा है उसका चीफ जस्टिस हो। सो दैट्स एब्सोल्युटली फाइन, दैट्स समथिंग दैट वी कैन वर्क ऑन। उस पे काम हो सकता है। उस पे अगर यही करना है, हम इस पे काम करेंगे। मगर अगर यही करना है कि जज से भी पूछना है, और जो जिस हाई कोर्ट से वो जा रहा है उसके चीफ जस्टिस को भी बुला के मेंबर बना लें, जिसमें जा रहा है उसके चीफ जस्टिस को भी बुला के मेंबर बना लें, और अगर ज़रूरत हो तो जज को भी बुला के पूछ लें, तो फिर एग्जिस्टिंग मैकेनिज्म ही रहने दीजिए ना। उसमें भी यही है कि दोनों हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस से जहाँ से जा रहा है और जहाँ पर जा रहा है, और जो जज है उसकी कंसेंट ली जाएगी, तो वही रहने दीजिए। लेकिन इसमें देखें कि एग्जीक्यूटिव का जो रोल है वो ख़त्म होना चाहिए। एग्जीक्यूटिव का रोल इसमें नहीं होना चाहिए, बिकॉज ऑब्वियसली एक अभाम था इसी हवाले से, जो पिटिशन हुई सीनियरिटी के हवाले से, ट्रांसफ़र ऑफ जजेस के हवाले से। हमने एक बड़ी साफ़ नीयत के साथ ये तमाम तर मामला सामने रखा और प्रपोजल लेके आए, ताकि कल को एग्जीक्यूटिव के ऊपर कोई बात ना आए या गवर्नमेंट के ऊपर कोई बात ना आए। ये वही मैकेनिज़्म हो जो इदारा इंडक्ट करता है, जो इदारा डिसमिस कर सकता है, वही इदारा ट्रांसफ़र भी कर सकता है, और वही फोरम होगा जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का फोरम है। और इसी हवाले से हमने ये प्रपोजल सामने रखा था। अच्छा, मगर उसमें मसला ये ना कि जो कंसेंट है कंसर्न जज की कि वो ट्रांसफ़र लेना चाहता है या नहीं लेना चाहता, जब आप एग्जीक्यूटिव का रोल ख़त्म कर रहे हैं, या फिर जो एग्जीक्यूटिव फॉर द टाइम बीइंग जुडिशल कमीशन में जो इस वक्त जो एग्जीक्यूटिव है, जो आप हैं, वो कोई रुकावट नहीं हो रही है, जो फैसले हैं वो मिल जाते हैं आपको, तो इसलिए असल में तो जो जज है उसकी कंसेंट ख़त्म हो रही है, और जो एग्जीक्यूटिव है उसकी मुदाखलत फ़िलहाल इतनी रहेगी आने वाले सालों में जो भी हो। और जजेस के लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जज अगर किसी एग्जीक्यूटिव को पसंद नहीं है, लाहौर हाई कोर्ट का नहीं पसंद, तो उसे दूसरी अदालत में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, और अदालत की जो आज़ादी है वो मुतासिर होगी, जो पहले ही बहुत ज़्यादा हो रही है। नहीं, ऐसा नहीं है, ये बड़ा गलत एक तासुर है। मैं समझता हूँ कि इस तमाम तर मामले के हवाले से, क्योंकि वहाँ पे गवर्नमेंट की रिप्रेजेंटेशन तो सिर्फ चले 4 वोट्स होंगी, लेकिन आप बाकी दीगर चीज़ें देखें, वहाँ पे जजेस बैठे हैं, सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट के जज साहिबान होंगे, दीगर सीनियर मोस्ट जज साहिबान हैं, तो सिविल सोसाइटी भी वहाँ पे रिप्रेजेंटेड है। हुकूमत के तो चलें एक सेनेटर कर लें, एक MNA कर लें उस कमेटी में, और उसके अलावा एक लॉ मिनिस्टर अगर काउंट करते हैं, अटॉर्नी जनरल काउंट करते हैं, तो ये 4 वोट्स हैं। इसके अलावा तो हुकूमत के पास वोट्स नहीं है उस कमेटी में। मैं समझता हूँ कि ये अच्छी बात है, और इसको इसी हवाले से देखना चाहिए कि एग्जीक्यूटिव का रोल कम हो, और जो उनका कंसेंट है, वेदर दैट्स बाइंडिंग और नॉट, ये अब डिसाइड होना है, अब देखना है। तजवीज़ आई है, इसके ऊपर काम होगा, देखा जाएगा, और फिर इसकी हवाले से आगे बढ़ा जाएगा। वैसे मगर मैं अभी तो देखें ना, वो है ना कि बार काउंसिल का नुमाइंदा भी सपोर्ट कर रहा होता है गवर्नमेंट के डिसीजंस को। जजेस में उस तरीके से कंसेंसस नहीं है जितना हुकूमत में कंसेंसस और बार काउंसिल में कंसेंसस, और जो स्पीकर का नुमाइंदा उसमें कंसेंसस। इस वक्त तो कोई एक फैसला बताइए जो हुकूमत चाहती थी मगर जुडिशल कमीशन उसके अगेंस्ट गया है। देखें, ऑब्वियसली
بار کاؤنسل کی ووٹ تو ہمارے کھاتے میں نہیں ڈال سکتی نا. بار کاؤنسل تو نمائندہ ہے, ان کا جو ریپرزینٹیو ہے وہ وکلاء برادری کی نمائندگی ہے, وہ اس بار کاؤنسل کی نمائندگی ہے. اگر وہ ہمارے ساتھ ایگری کر جاتا ہے اس ووٹ کے اوپر تو وہ دیٹس دیئر اون انڈیپینڈنٹ مائنڈ جو انہوں نے ایکسرسائز کیا ہے اور ان کا اپنا ویو ہے. وہ حکومت کے کھاتے میں تو ووٹ نہیں ڈالی جا سکتی. کل کو کسی اور کی حکومت ہوئی اور کل کو کسی اور کی حکومت ہوئی نا, ظاہر آپ خود وکیل ہیں, کل کو کسی اور کی حکومت ہوئی اور یہ سب ہو رہا ہوا تو آپ کو یہ انڈیپینڈنٹ مائنڈ بہت زیادہ جانبدار مائنڈ لگ رہا ہوگا. نہیں, ایسا نہیں ہے. بالکل ہم آئین اور قانون کے ساتھ ہیں اور جو کانسٹیٹیوشن کی اسپرٹ ہے اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم جو ایک مفاد عامہ میں جو کام ہے, جو اقدام ہے, وہی اٹھا رہے ہیں. مطلب جو تیسری بات ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہیں اس پر وہ آپ سے اس صورت میں بات کرنے کو تیار ہیں اگر آپ چارٹر آف ڈیموکریسی کی دیگر شقوں پر بھی بات کرنے کو تیار ہوں تو تیار ہیں. دیکھیں, ایک تو بالکل یہ تجویز آئی ہے. سب سے پہلی بات ہے کہ جو چارٹر آف ڈیموکریسی کے اندر چیز ہے اس کا پہلا جو سٹیپ تھا, کافی چیزیں تو اس میں کمپلیٹ ہوئی ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ جو پروگریس ہے کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے حوالے سے یا فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے حوالے سے, اس میں شاہ زیب صاحب آپ دیکھیں کہ یہ چیز دونوں جماعتوں نے طے کی تھی اور اس کو آگے بڑھانا تھا. اب ناؤ اٹس بین پریزنٹڈ ایز اف کہ یہ شاید صرف اور صرف حکومت کا ایک پروپوزل تھا, شاید یہ 26ویں آئینی ترمیم کے ٹائم پہ نہیں تھا. وہ اس ٹائم واقعتاً یہ ایک انفنش ایجنڈا ہے, انفنش بزنس ہے, اور وہ چیز جس کو ہم آگے لے کے آنا چاہتے تھے. اینڈ دین وی ہیڈ ٹو سیٹل ایٹ دیٹ پوائنٹ. ہم نے کمپرومائز کیا بیکاز آف دا نمبر آف ووٹس, اور اس کو کورٹ کو ہم نے بینچ کی شکل دے دی, اور وہ بھی جو ہمارے اس وقت جن سے ہمیں ووٹ درکار تھے جن اپوزیشن کی جماعتوں سے, تو ہم نے بالکل واضح طور پہ یہ کمپرومائز کیا اس وقت. اور ہم اس کو اب اگر آئینی عدالت یا فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ کی شکل دے رہے ہیں تو دس از سم تھنگ دیٹ پی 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 اینڈ پی ایم ایل این دے اگری اپون. اس پہ تو اتفاق رائے ہے. اس سے آگے میرے خیال سے اس سے مشروط نہیں کرنا چاہیے کہ باقی چارٹر آف ڈیموکریسی کی شکوں پہ کام ہوگا یا اس پہ اگر کام کریں تو پھر ہم کام کریں گے. ہاں, یہ ضرور ہو سکتا ہے, وی آر اوپن ٹو سجیشنز, تجاویز آئی ہیں, آپ ایریا آئیڈینٹیفائی کر دیں کون سی چیز ہے جو آپ پہلے کرنا چاہتے ہیں چارٹر آف ڈیموکریسی کے حوالے سے. فار ایگزامپل نیشنل ڈیموکریسی کمیشن ایک ہے یا نیشنل ڈیموکریٹک کمیشن ہے, اس کو اگر بنانا چاہتے ہیں اس پہ بھی بات ہو سکتی ہے. دیگر اگر کوئی ایسی چیز ہے اس پہ بھی بات ہو سکتی ہے. ہم نے تو کبھی ایسی چیز نہیں کی. جو الیکشن اصلاحات بھی ہوئی تھیں, جن الیکشن اصلاحات کی چارٹر آف ڈیموکریسی کے اندر بات ہوتی ہے, وہ ہم نے 2017 میں ہماری حکومت تھی, پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت تھی, وہ ہم بہتری لے کے آئے, اور وہ اپریشیٹ کیا جاتا ہے کہ جو سسٹم اور جو چیزیں ہم نے وہاں پہ انسٹل کی, چاہے وہ ٹکٹس کے کوٹا کے حوالے سے ہو, خواتین کا جو بیر منیمم کوٹا جو جس میں 5% ٹکٹس آپ نے دینے ہیں خواتین کو, یا دیگر چیزیں جو سامنے آئیں الیکشن ایکٹ اور الیکشن رولز میں, تو ہم نے اس ٹائم وہ انسٹل کی. مگر بیر صاحب, یہ ذرا آپ کی اس بات سے تو اتفاق ہی کیا جائے گا کہ جو چارٹر آف ڈیموکریسی ہے اس میں ایک اکیلی آپ کی جماعت کی نہیں تھی ذمہ داری, پیپلز پارٹی کی بھی تھی, دونوں کی ذمہ داری تھی کہ اس کو آگے لے کے بڑھتے. اب اگر آگے لے کے بڑھنا ہے اور آپ کہتے ہیں اس میں بہت ساری چیزوں پر ہوا ہے, تو اگر بلاول بات کرنا چاہتے تو آپ لوگ تیار ہوں گے, کیونکہ چارٹر آف ڈیموکریسی میں تو یہ بھی تھا کہ جو اینٹی ٹیررزم اور اکاؤنٹیبلٹی کوڈز ہیں ان کو ختم کیا جائے گا, آرڈنری کورٹس میں ان کے مقدمات چلائے جائیں گے, ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنایا جائے گا تاکہ جانچا جا سکے کہ کس طریقے سے قید کیا گیا, سیاسی پرسیکیوشن کی گئی. نیب کو ختم کر کے باقاعدہ طور پر اس کا احتساب کیا جائے گا کہ اس نے کس طریقے سے جو ہے وہ لوگوں کو وکٹمائز کیا. اس کے علاوہ یہ بھی تھا کہ کوئی بھی جماعت نہ تو ملٹری رجیم کو جوائن کرے گی, نہ ہی ملٹری اسپانسرڈ گورنمنٹ کا حصہ بنے گی. اب تو آپ خود کہتے ہیں کہ ہائبرڈ 2 ہے, پیپلز پارٹی بھی آپ کو اس میں سپورٹ کرتی ہے. جتنے بھی ملٹری اور جوڈیشل آفیسرز ہیں وہ اسی طریقے سے اپنے اینول ایسٹس فائل کریں گے جس طریقے سے پارلیمنٹیرینز کرتے ہیں. لوکل باڈیز الیکشنز کو جنرل الیکشن کے بعد 3 مہینے کے اندر اندر کرایا جائے گا. اس کے علاوہ جو ایک کمیٹی بنائی جائے گی جو کہ دیکھے گی کہ آرم فورسز اور سیکیورٹیز ایجنسیز کے جو بجٹ ہیں اس کو دیکھے گی. اس کے علاوہ جو ملٹری لینڈ الاٹمنٹ ہے, کنٹونمنٹ کی جورسڈکشن ہے, وہ سارے کے سارے ڈیفنس منسٹری کے پرویو میں آئیں گے. کچھ بھی نہیں ہوا ان میں سے. اس پہ بات کریں گے کیا, یا پیپلز پارٹی اس پہ بات کرنا چاہ رہی ہے کیا؟ دیکھیں, انہوں نے یہ بات اس سے مشروط اگر کی ہے تو ان کی طرف سے واضح طور پہ تجویز آنی چاہیے, وے فارورڈ ہونا چاہیے. کون سا وہ ایسی چیز ہے جس پہ وہ پہلے بات کرنا چاہتے ہیں؟ جہاں پہ آپ نے بات کی اکاؤنٹیبلٹی کورٹس کی اور اینٹی ٹیررزم کورٹس کی, میں اینٹی ٹیررزم کورٹس کے حوالے سے یہ بات ضرور کہوں گا کہ جو ایک ابھی حالیہ لہر ہے دہشت گردی کی, تو اس حوالے سے آپ دیکھیں تو آبویسلی آپ کو اینٹی ٹیررزم کورٹس چاہیے, اور جو ٹیرر اٹیکس ہیں یا ٹیرر گروپس ہیں ان کو پروسیکیوٹ کرنے کے لیے, ان کے خلاف ایکشن لینے کے لیے,
تاکہ وہ اکاؤنٹیبل بھی ہوں اپنے جو ان کے ایکشنز ہیں ان کو قانون کے مطابق آئین کے مطابق جو ہے قانون اپنا رستہ اختیار کرے, ان کی پروسیکیوشن ہونی چاہیے. یہ تو نہیں ہے کہ آپ اینٹی ٹیررزم کورٹ 2006 میں یا 2005 میں اس وقت کی سچویشن ایسی نہیں تھی, بٹ دا سچویشن ان 2025 جو 2025 کی سچویشن ہے 20 سال بعد, تو کم از کم وہ تو بہت مختلف ہے. اور بالخصوص ابھی حالیہ پچھلے 2 سال کے دورانیے کے اندر آپ دیکھیں تو دہشت گردی کی لہر میں تیزی آئی ہے, اور یہ ایشو ایڈریس ہونا چاہیے تھرو اینٹی ٹیررزم کورٹس ہونا چاہیے, تھرو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہونا چاہیے, تھرو اسٹرکٹ اینڈ اسٹرنجنٹ میجرز ہونا چاہیے جو کہ حکومت لے رہی ہے. صاحب پھر مجھے یہ بتائے گا کہ کیونکہ اب وہ مطالبات کر رہے ہیں, تو بلاول بھٹو زرداری صاحب سے پہلے کتنے مذاکرات ہوئے تھے؟ کیا اس وقت انہوں نے اپنی یہ ساری باتیں سامنے رکھی تھی کہ جی اگر آپ بات کریں کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی تو ہماری شرط ہے کہ آپ چارٹر آف ڈیموکریسی پہ بات کریں, یا ڈوئل نیشنلٹی کے حوالے سے, ججز کے ٹرانسفر کے حوالے سے, 243 کے حوالے سے, اس وقت کیا موقف تھا؟ کیونکہ انہوں نے بتایا کہ اپنی ٹویٹ میں کہ حکومت ہم سے یہ باتیں کر رہی ہے. دیکھیں آپ کو یاد ہوگا کہ جب 26ویں آئینی ترمیم پاس ہوئی تھی, اس پہ بلاول صاحب کی سٹیٹمنٹ تھی اور انہوں نے کہا تھا روز بائی اینی ادر نیم از اسٹل اے روز, اور یہ شیکسپیئر کا حوالہ انہوں نے دیا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ بالکل اس ٹائم تو اگر ہم نے کمپرومائز کیا اور بینچ کے لیے سیٹل کیا عدالت کی جگہ, تو یہ ایک مشترکہ چیز تھی اور اس پہ بالکل ایک کنسنسس تھا. اب اگر وہ اس چیز پہ سمجھتے ہیں کہ کنسنسس نہیں ہے تو آئی ڈونٹ تھنک دیٹس the thing. obviously انہوں نے کہا ہے کہ بالکل اس پہ کنسنسس ہے اور اس پہ ایک ہم آہنگی ہے اس سوچ کی کہ آئینی عدالت ہونی چاہیے. اب اسی حوالے سے اگر آپ یہ بھی دیکھیں تو جو ملاقاتیں ہوئیں بالکل اس پہ انیشل ڈسکشنز ہوئیں اور ہم نے ان کو بتایا کہ حکومت ان ایریاز میں یا یہ کانٹورز ہیں اس ترمیم کے, اور یہ ایریاز ہیں جن میں ترمیم لانا چاہتی ہے, تو وہ پھر اپنی ٹویٹ کے تحت انہوں نے تمام تر چیز جو ہے سوشل میڈیا کے تھرو بھی سامنے رکھی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بالکل جو انیشل انگیجمنٹ ہوئی اس حوالے سے یہ وہی ایریاز ہیں, وہی کانٹورز ہیں جو ہماری میٹنگز میں ڈسکس ہوئے. اچھا, تو کیا اصل میں باقی تمام چیزیں اسموک اسکرین تھی کہ آخر میں پیپلز پارٹی کو بھی موقع مل جائے کہنے کا کہ ہم نے 18ویں ترمیم بچا لی اور دیگر اتحادیوں کو بھی کچھ نہ کچھ مل جائے؟ اصل میں کرنا یہ تھا کہ آرٹیکل 243 میں ترمیم کرنی تھی اور ججز کے ٹرانسفر والی ترمیم کرنی تھی. اس کے علاوہ باقی تمام معاملات جو بلاول نے اپنے ٹویٹ میں بتایا ہے وہ آپ لوگوں کی کوئی کرنے کی نیت بھی نہیں تھی. نہیں بالکل آبویسلی حکومت کی نیت تھی اور حکومت نے کرنی ہے, لیکن ظاہری بات ہے کہ آپ کو پتہ ہے بڑا اتحادی پیپلز پارٹی ہے اور پیپلز پارٹی کے پاس وہ ووٹس ہیں جس سے آئینی ترمیم ہو سکتی ہے. اب اگر انہوں نے اس پہ سٹانس لیا ہے, اور یہ بھی ایک غلط تاثر دیا جاتا ہے شاید 18ویں ترمیم کا رول بیک ہے, بالکل قطعاً رول بیک نہیں ہے. اس نیت کے ساتھ ہم سامنے نہیں لے کے آئے اس تمام تر چیز کو, یا یہ ہم نے پروپوز اس لیے نہیں کیا. ایجوکیشن ایک نیشنل ایمرجنسی ڈکلیئر کی ہے وزیر اعظم پاکستان نے, وچ از اے ویری ویلڈ کنسرن. پاپولیشن کے اوپر جو ایک ایکسپلوژن ہے پاپولیشن کی, یہ بھی ایک ٹیکنگ ٹائم بام ہے. آپ بلکہ دیکھیں تو ہر سال جو ہے اتنا اضافہ ہوتا ہے آبادی میں, اس کو بھی ایک فیڈرل اپروچ ہونی چاہیے اور فیڈریشن سے ایڈریس ہونا چاہیے. ہم کسی صوبے کے اختیارات واپس لینے کی بات نہیں کر رہے یا 18ویں ترمیم کو رول بیک کرنے کی بات نہیں کر رہے. ہم اگر وقت کے ساتھ کوئی بہتری آتی ہے بالکل ہم وہ پرپوز کریں گے. این ایف سی ایوارڈ کے اوپر اگر بات کی میں نے ان کے دیکھا جو انہوں نے پریس کانفرنس کی, تو میں سمجھتا ہوں این ایف سی کے اوپر ایک آلٹرنیٹیو طریقہ بھی نکالا جا سکتا ہے. اگر وہ کہتے ہیں کہ آرٹیکل 160 میں اس کو ایڈریس نہ کیا جائے فی الوقت اس آئینی ترمیم میں, تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل انہوں نے وے فارورڈ بھی بتایا ہے جو ہمارے ذہن میں بھی تھا کہ اس کے اوپر انگیجمنٹ ہو سکتی ہے, اور آلٹرنیٹیولی آپ اس کو کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں بھی کر سکتے ہیں, دیگر اس پہ مشاورت کر سکتے ہیں, اور انہوں نے ولنگنیس شو کی ہے. سو دیٹس اے ویلکم اسٹیپ. ہم سمجھتے ہیں کہ بالکل صوبوں کی خود مختاری اور صوبوں کے اوپر جو صوبوں کا شیئر ہے وہ ہونا چاہیے, لیکن یہ جو امبیلنس ہے ود ریگارڈس ٹو وفاق, کہ وفاق کو تو کم از کم دیکھیں نا, آپ پیچھے نہیں چھوڑ سکتے, یہ کمزور نہیں کر سکتے. وفاق کو بھی اتنا ہی اسٹرینتھن کرنا ہے جتنے صوبوں کو اسٹرینتھن کرنا ہے. سو ویل ہیو ٹو ورک اینڈ فکس دس امبیلنس. کیسے فکس ہوگا؟ اس طرح فکس ہوگا کہ جو صوبوں کو 57.5% ملتا ہے وہ ملے, مگر کچھ خرچے ان کو ٹرانسفر کر دیے جائیں, یہ ہوگا؟ یا ان کو ریونیو موبلائزیشن کے ٹارگٹ کے ساتھ کیا ہوگا؟ کیا اگر آپ فلیکسیبل ہیں تو آپ کس کے لیے راضی ہیں جس پر پیپلز پارٹی کے سامنے ایک اور پروپوزل رکھیں؟ دیکھیں میں کوئی اکنامک یا فائنینشیل ایکسپرٹ نہیں ہوں, لیکن جو ایک بیسک نیسنٹ انڈرسٹینڈنگ ہے ان تمام تر چیزوں کے اوپر, میں یہ آپ کو ضرور کہہ سکتا ہوں کہ اس کے اوپر وفاق جو بیئر کرتا ہے, ڈیٹ سروسنگ بھی کرتا ہے, ڈیفنس اسپینڈنگ بھی کرتا ہے, سوشل پروٹیکشن بھی کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ وفاق نے پھر اپنا خرچہ بھی چلانا ہوتا ہے, پھر پینشنز بھی وفاق نے دینی ہوتی ہیں. پی ایس ڈی پی کے جتنے پروجیکٹ ہیں وہ صوبوں میں ہو رہے ہوتے ہیں.
تو جب صوبے اپنی ریونیو جنریشن کر رہے ہیں تو کچھ نہ کچھ میکنزم ہونا چاہیے. آف کورس اٹس ٹو ارلی ود دس کہ یہاں پہ جب ڈسکشن نہیں ہوگی, ڈسکشن ہونی چاہیے, ڈسکس ہونا چاہیے, جس کے لیے انہوں نے ولنگنیس شو کی ہے, اور ہمیں آگے بڑھنا چاہیے سونر دین لیٹر ایکچولی یہ ڈسکشنز ہوں تاکہ اس معاملے پہ آگے بڑھا جائے. اور جو ورکیبل میکنزم ہے, جو ایکسپرٹس بتاتے ہیں کہ ادھر سے اگر آپ جو ہے اپنا بوجھ یہاں سے اٹھا لیں اور پیسے آپ کو ملتے رہیں, لیکن پی ایس ڈی پی کے حوالے سے بات کر لیں کہ شاید وہ پروجیکٹس جو ہیں وہ خود اس حوالے سے دیکھ لیں. دیر نمبر آف ویز, لیکن یہ ایکسپرٹ جو ایڈوائس ہوگی, جو فائنانس اور اکانومی کو سمجھتے ہیں, اسی کو آگے دیکھ کے اڈاپٹ کر کے آگے بڑھا جا سکتا ہے. تو پھر یعنی کہ اگر ابھی کیونکہ حکومت کو جلدی بہت ہے, آج کابینہ کا اجلاس ہونا تھا پیپلز پارٹی کی, کیونکہ کل سی میں نہیں فیصلہ ہو سکا, اس لیے آج کابینہ کا اجلاس نہیں ہوا, اور اطلاعات ہیں کہ آپ 15 نومبر تک اس کو پاس کرانا چاہتے ہیں. تو کیا یہ سمجھا جائے کہ آرٹیکل 243 اور ججز ٹرانسفر کے معاملے پہ, جس پر پیپلز پارٹی تقریباً تیار ہو گئی ہے, اور آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو پیپلز پارٹی کا پروپوزل آپ اس سے اگری کر رہے ہیں, اس کے تحت ہو جائے گی 27ویں ترمیم اور پھر آئے گی 28ویں ترمیم؟ جی بالکل, یہ پارلیمان کا استحقاق ہے, اور بالکل 28 ہو, 29 ہو, 30 ہو, جب بھی قانون میں بہتری یا آئین میں بہتری کی ضرورت محسوس کی گئی تو یہ حکومت اس وقت یہ آئینی ترمیم لے کے آئے گی. اور یہاں پہ دیکھیں بالکل 3 پوائنٹس ہیں جس پہ ایگری ہو چکے ہیں. اس کے علاوہ اگر فردر کوئی پوائنٹ ہوا جس پہ ہمارا ایگریمنٹ ہو سکا تو دین ویل پروسیڈ, اف ناٹ دین یہ آئی تھنک کنسنسس ڈیولپ ہوا ہے, براڈ بیس کنسنسس آن ایٹ لیسٹ مین جو ایشوز تھے اس کے حوالے سے, دین ویل پروسیڈ. اینڈ آف کورس پھر اس کے بعد 28ویں بھی آ سکتی ہے, 29ویں بھی آ سکتی ہے, لیکن ان ایشوز کو ایڈریس ہونا چاہیے جو پبلک ایشوز ہیں, ایجوکیشن, پاپولیشن, NFC اور اس کے ساتھ دیگر جو چیزیں ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ ایڈریس ہونی چاہیے. یعنی کہ جن 2 چیزوں پر اتفاق ہو گیا اس پر 27ویں ترمیم 15 نومبر تک آپ کا کرنے کا ارادہ ہے؟ دیکھیں میں اس پہ ٹائم لائن نہیں پٹ کروں گا, کیونکہ ایک تو 3 چیزیں ہیں, کانسٹیٹیوشنل کورٹ, آرٹیکل 243 اور اس کے ساتھ ساتھ جو ججز ٹرانسفر ہے, یہ کم از کم 3 چیزیں ہیں جس کا اندیہ دیا ہے, جس کی طرف اشارہ کیا ہے کہ اس پہ کنسنسس ہو سکتا ہے اور ہو گیا ہے. اب اسی حوالے سے جو پرائم منسٹر کا نوڈ ہے وہ ملے گا. اب آف کورس کابینہ ہوگی, جو لیجسلیٹو سٹیپس ہیں وہ اڈاپٹ کیے جائیں گے, پھر یہ سینٹ میں پیش ہوگا, پھر کمیٹی میں جائے گا, جو اسٹینڈنگ کمیٹی ہے وہاں پہ تھریڈ بائی ڈسکشن ہوگی, اور اس کے بعد جو ہے یہ نیشنل اسمبلی میں ٹرانسمیٹ ہوگا, اور پھر تمام تر معاملہ ہوگا. اب اس میں کتنے دن لگ سکتے ہیں اور کتنے دن لگنے چاہیے, یہ تو ان کمیٹی ممبران پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کتنا ٹائم لیتے ہیں اس پہ ڈسکشن کرنے کے لیے. پھر مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ اس اب کیونکہ کنسنسس ہو ہی گیا ہے آپ کا اور پیپلز پارٹی کا, اور 2/3 اب آپ کے پاس ہے آلموسٹ, کیونکہ آپ کے دیگر اتحادیوں کی طرف سے بھی کوئی, تو 243 میں ایگزیکٹلی کیا ہے جو آپ بدلنے جا رہے ہیں؟ دیکھیں ظاہری بات ہے کہ یہ نیشنل سیکیورٹی کے پرویو میں آتی ہیں, اور میں نیشنل میڈیا پہ بیٹھ کے جو ہے کوئی اس طرح ڈیٹیل ڈسکشن تو نہیں کروں گا, لیکن اس کے جو کانٹورز ہیں تھوڑے بہت میں ضرور بتا دوں گا. بلاول صاحب نے بھی اس پہ ذکر کیا, بالکل جو عہدہ ہے وہ آبویسلی جوائنٹنیس کے لیے, فار کوآرڈینیشن, فار کوہیژن, جو کہ ہمیں نیشنل سیکیورٹی کے اندر ضرورت ہے, اس کے لیے بالکل آگے بڑھا جا رہا ہے. لیکن اس سے زیادہ میں جو تفصیلات ہیں یا اس کے جو سیلینٹ فیچرز یا پوائنٹس ہیں وہ آئی ایبسٹین فرام ایکچولی ڈسکسنگ آن میڈیا یا ٹی وی, بیکاز یہ جب آئے گا تو سامنے آ جائے گا. اور میں آپ سے بھی یہی گزارش کروں گا, ایز کسٹوڈین آف دس ڈرافٹ, اٹ از مائی ڈیوٹی کہ میں اس ڈرافٹ کو ابھی پبلک نہ کروں, یا اس کے جو ڈیٹیل کانٹورز ہیں یا اس کے کورننٹس ہیں اس کو سامنے نہ لے کے آیا جائے فی الوقت. عام طور پر تو اگر آئینی ترمیم ہو, جب 18ویں آئینی ترمیم ہو رہی تھی 9 مہینے لگے اس میں, اور کئی ماہ تک اس کے اجلاس ہوتے رہے, 385 گھنٹے اجلاس ہوئے, 77 میٹنگ ہوئی, ایوریج میٹنگ 5 گھنٹے کی ہوتی تھی, پبلک سے بھی اوپینین لیا گیا, چھپا کے تو کچھ نہیں کیا. اتنا بڑا اگر تبدیلی ہو رہی ہے, ملک کے دفاع کے لیے لازمی ہے, تو عوام کو بتائیں, عوام کو اوپینین لیں, پارلیمنٹیرینس کو اوپینین لیں, اس میں چھپانا کیا ہے؟ نہیں بالکل ان کا اوپینین لیا جائے گا, اور میں بالکل آپ سے کو یہ واضح طور پہ بتاؤں کہ کوئی چھپا کے کچھ نہیں کیا جا رہا, آؤٹ ان دی اوپن کیا جا رہا ہے. پورے جو لیجسلیٹو سٹیپس ہیں ان کو اڈاپٹ کیا جا رہا ہے, کمیٹی میں جائے گا. میں نے جس طرح آپ کو کہا سیر حاصل اس پہ بحث ہوگی, پارلیمنٹ کا فلور ہے, سینٹ کا فلور ہے, وہاں پہ یہ تمام تر ڈسکشن ہوگی. اس میں چھپانے والی کوئی بات نہیں ہے, لیکن
एट द सेम टाइम आई थिंक वी नीड टू बी माइंडफुल ऑफ द फैक्ट कि जो नेशनल सिक्योरिटी के पर्व्यू में चीज़ें आती हैं उन पे थोड़ा बहुत हमें एब्सटेन करना चाहिए। मैं आपके बिल्कुल आपसे तमाम तर जो है बातें आप मुझे फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के बारे में पूछे, मैं करने के लिए तैयार हूँ। मुझे आप जजेस ट्रांसफ़र के बारे में पूछे, मैं करने के लिए तैयार हूँ। बट सर्टन ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि आपको ऑब्वियसली जो रेकनिंग हुई है, जो इदराक हुआ है हालिया पाक भारत जंग के बाद, जो मार्का हक और बनियान मसूस की कामयाबियां हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उसके बाद हमें अपनी जो फोर्सेस हैं उनको फर्दर स्ट्रेंथन करना है, उनकी कोऑर्डिनेशन, उनकी जो कोहेजन है वो उसको मज़ीद बेहतर और फ़ाल बनाना है। तो उस हवाले से चीज़ें हैं वो आ जाएंगी और वो आपके सामने होंगी, आउट इन दी ओपन होंगी और आवाम के सामने भी होंगी और उस पर पूरी डिलिबरेशन होगी। ऐसा नहीं है कि कोई उस पर बहस नहीं होगी। 18वीं तरमीम के बारे में जब आपने बात की कि उस पर इतना टाइम लगा या इतनी मीटिंग्स हुई, मैं समझता हूँ कि उस पर लंबा चौड़ा मेन्यू था। यहाँ पे तो अब तमाम तर चीज़ें आप कुल चीज़ें 3 आ चुकी हैं, तो इतनी कोई लंबी चौड़ी चीज़ नहीं है जिस पे इतना वक्त लगे या इतनी कोई लंबी जो है उस पर गुफ्तगू हो। साहब ये बताएगा कि जो आईनी अदालत के लिए आपकी के प्रपोज़ल है उसमें जजों की रिटायरमेंट की जो एज है वो आप 68 साल करना चाहते हैं। आपका प्रपोज़ल ये है, जो कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए 65 साल होती है, क्या ये दुरुस्त है? जी मैं बिल्कुल ये आपको बता सकता हूँ कि ये दुरुस्त है, 68 ईयर्स। और उसमें अगर कमेटी में उसको 70 साल करें कमेटी के मेंबरान तो वो कर सकते हैं, उसको अगर वो 65 करना चाहें वो उसको कर सकते हैं। लेकिन एक प्रपोज़ल जो है वो हमारी तरफ से है। और अंसार भाई साहब की खबर के मुताबिक 2 ऑप्शंस हैं कि अगर आप आईनी अदालत बन गई तो आप या तो उसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट की इमारत में मुंतकिल कर देंगे और जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो अपनी पुरानी जो बिल्डिंग थी G9 सेक्टर में वहाँ चली जाएगी, या फिर दूसरे ऑप्शन के तहत आईनी अदालत फेडरल शरीयत कोर्ट की इमारत में कायम की जाएगी। दुरुस्त है? देखें, आई कैन नाइदर कन्फर्म और डिनाई, लेकिन मैं इतना ज़रूर आपके साथ शेयर कर सकता हूँ कि मुख्तलिफ प्रपोजल्स देखे जा रहे हैं जो कॉस्ट इफ़ेक्टिव हों, जिसमें सरकार का इतना पैसा ना खर्च हो इस हवाले से, बिकॉज ऑब्वियसली कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, सो हैज़ टू बी ऑन द कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू। और उसके अलावा जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो अपनी जगह पे है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट कहीं नहीं जा रही। इसी हवाले से देखा जा रहा है मुख्तलिफ मल्टीपल ऑप्शंस हैं जिनको प्रोब किया जा रहा है और डिस्कस किया जा रहा है, और जो मोस्ट फीजिबल ऑप्शन होगा उसके साथ जाया जाएगा। और जस्टिस अमीनुद्दीन खान मुमकिन तौर पर आईनी अदालत के पहले चीफ जस्टिस होंगे आपके प्रपोजल के मुताबिक? देखिए, ये बहुत कबल वक्त है इस पर ये चीज़ कहना। मैं समझता हूँ कि जो जजेस की अपॉइंटमेंट का मेथड है या जो क्राइटेरिया है, जो रिक्वायरमेंट है, जो एलिजिबिलिटी है, वो उसी तरह है जो सुप्रीम कोर्ट के जज की होती है। और तजवीज़ आ रही हैं कि पहला जो इसका है वो सुप्रीम कोर्ट के एग्जिस्टिंग जजेस में से ही आप उसको करें, लेकिन इज़ येट टू बी सीन कि फाइनली उसमें क्या डिसाइड होता है, बिकॉज ऑब्वियसली इट्स अ वर्क इन प्रोग्रेस। बहुत शुक्रिया वज़ीर मुमलिकत बराए कानून की गुफ्तगू आपने सुनी। एक और अहम खबर है, उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे एक ब्रेक के बाद। पंजाब में कलअदम तहरीक लब्बैक के 177 मदारिस और 330 मसाजिद को तंजीमुल मदारिस अहले सुन्नत के हवाले करने का मुआहदा तय पा गया है। तंजीमुल मदारिस अहले सुन्नत पाकिस्तान ने हुकूमत पंजाब को यकीन दहानी करा दी है कि वो सूबे के मदारिस का इंतज़ाम कबूल करते हुए पंजाब हुकूमत के साथ तयशुदा शराइत की पासदारी करेंगे। रोज़नामा जंग में आसिफ महमूद भट्ट की रिपोर्ट के मुताबिक नाज़िम आला तंजीमुल मदारिस अहले सुन्नत पाकिस्तान साहबजादा अब्दुल मुस्तफ़ा हज़ारवी की जानिब से जारी करदा मेमोरेंडम में कहा गया है कि वो हुकूमत पंजाब को इस बात की यकीन दहानी करवाते हैं कि पंजाब के इन मदारिस का इंतज़ाम कबूल करते हुए वो पंजाब हुकूमत के साथ तयशुदा शराइत की पासदारी करेंगे। दस्तावेज़ात में दर्ज शराइत के मुताबिक तमाम मदारिस कौमी सलामती, मुल्की इस्तेहकाम और मुआशरती अमन व अमान के पाबंद होंगे। मदारिस ख़ुद को हर किस्म की शरपसंदी से दूर रखेंगे। मदरसों की इंतज़ामिया, असातिज़ा और तलबा में किसी मशकूक या शरपसंद शख्स के लिए कोई जगह नहीं होगी। ये लोग मुल्क और रियासत के ख़िलाफ़ किसी भी सरगर्मी में न मुलविस होंगे और ना ही इसकी इजाज़त देंगे। इदारा रियासती क़वानीन और पॉलिसियों की अमलदारी को यकीनी बनाएगा और हुकूमत किसी भी वक्त इन शराइत की खिलाफ वर्जी की सूरत में कानूनी कार्रवाई की मजाज होगी। तंजीमुल मदारिस ने अपनी तहवील में लिए जाने वाले मदरसों के मोहतमिम नाज़िम आला और सरबराहान को एक इकरारनामा या बयान हल्फी भी भिजवा दिया है, जिस पर वो अपना नाम, शनाख्ती कार्ड नंबर और दारुल उलूम या जामिया का नाम लिखकर अपने दस्तखतों के साथ तंजीमुल मदारिस अहले सुन्नत पाकिस्तान के मरकज़ी दफ्तर को भिजवाएंगे कि उनके इदारे में मुल्की और कौमी सलामती, मुल्की इस्तेहकाम
اور معاشرتی امن کے منافی کوئی سرگرمی نہیں ہوگی۔ ادارہ کسی قسم کی شرپسندی یا قانون کے منافی سرگرمیوں میں ملوث نہیں ہوگا۔ ادارے ملکی قوانین کی ہر ممکن پاسداری کریں گے۔ مدرسے اپنے دائرہ کار میں حب الوطنی کو فروغ دیں گے اور اپنے طلبہ و طالبات کو قانون کی پاسداری کا درس دیں گے۔ ان قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی کی صورت میں مجاز ادارے کو قانونی اور انضباطی کارروائی کرنے کا حق حاصل ہوگا۔ وفاقی حکومت تحریک لبیک پاکستان پر پابندی لگا چکی ہے، جس کے بعد پنجاب میں اس جماعت کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔